الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما, رب زدني علما, رب زدني علما. حمد و ثنا, کبریائی بڑائی, تعریف و توصیف اکیلے وحدہ لا شریک کے لیے. اللہ کی رحمتیں و برکتیں نازل ہوں انبیاء کرام پر, خصوصاً آخری نبی, پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, صحابہ کرام پر, اور قیامت تک آنے والے مومنین پر. بزرگوں, دوستو, اسلامی بھائیو, اللہ رب العالمین ہمارے لیے وقفے وقفے سے کچھ ایسے مراحل, مواقع عطا فرماتا ہے کہ جس میں ہماری نیکیوں میں اضافہ ہو جائے, گناہوں میں کمی ہو جائے, اور اس کے بدلے میں آخرت ہماری بن جائے. انہی مواقع میں سے ایک موقع ذلحجہ کا پہلا اشرہ ہے. آج ذیقعدہ کا 28 تاریخ ہے. اگر کل چاند دکھتا ہے 29 کے اعتبار سے, تو پرسوں سے وہ اشرہ شروع ہوگا, نہیں تو ایک دن بعد. اس اشرے کی بڑی اہمیت, اس کی اہمیت کے پیش نظر اللہ رب العالمین نے اس کی قسم کھائی جیسا کہ اللہ کا ارشاد ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والفجر وليال عشر. قسم ہے فجر کی, وليال عشر, اور 10 راتوں کی. ان 10 راتوں کی قسم اللہ رب العالمین نے کھایا. یہ کون 10 راتیں ہیں؟ مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں ذکر فرمایا کہ اس سے مراد ذلحجہ کا پہلا جو عشرہ ہے 10 دن کا, وہ مراد ہے. اللہ رب العالمین نے اس کی قسم کھائی, اور اللہ رب العالمین کسی چیز کی بیجا قسم نہیں کھاتا. جس چیز کی اہمیت ہوتی ہے اس کی اللہ قسم کھا لیتا ہے, تاکہ لوگوں کے سامنے واضح ہو کہ اس کی اہمیت ہے, تبھی اللہ رب العالمین نے اس کی قسم کھائی ہے.
آنے والا جو عشرہ ہے وہ اہمیت کا حامل ہے، اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا بڑا مقام و مرتبہ ہے، اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورہ فجر کے اندر اس کی قسم کھائی، وَلَيَالٍ عَشْرٍ. پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عشرے کی، ذی‌الحجہ کے پہلے عشرے کی اہمیت کو، اس کے مقام و مرتبہ کو وضاحت کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ اس سے بہتر کوئی دن ہے ہی نہیں عمل کے اعتبار سے. یہ عام دنوں میں ایک انسان عمل کرے اور عشرے ذی‌الحجہ پہلے عشرہ کے اندر، ذی‌الحجہ کے پہلے عشرہ کے اندر عمل کرے تو اللہ رب العالمین کو عشرے ذی‌الحجہ کے اندر کی ہوئی اعمال کی بڑی اہمیت ہے، اس کو بڑا پسند فرماتا ہے. فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من هذه الایام. نبی نے فرمایا کہ کوئی ایسا دن نہیں ہے کہ جس کے اندر لوگ نیک عمل کریں، جو نیک عمل اللہ کو زیادہ پسند ہو بنسبت اس عشرہ کے. اس عشرہ کے اندر انسان جو بھی عمل کرتا ہے دیگر ایام میں نیک عمل کیے ہوئے کے مقابلے میں اللہ کو یہ زیادہ پسند ہے. صحابہ کرام نے پوچھ لیا یا رسول اللہ وللجہاد فی سبیل اللہ، کیا اللہ کے راستے میں عام دنوں میں انسان جہاد کرتا ہے؟ تو عام دنوں میں کیا ہوا جہاد بھی ان دنوں میں کیے ہوئے نیک عمل کے مقابلے میں نہیں آ سکتا؟ پھر نبی نے فرمایا وللجہاد فی سبیل اللہ، ہاں عام دنوں میں کسی نے جہاد کیا ہے، اللہ کے راستے میں لڑا ہے، اللہ کے کلمہ کی سربلندی کے لیے کوششیں کی ہیں، وہ جہاد بھی ان دنوں کی ہوئی اعمال سے بہتر نہیں ہو سکتا. الا رجل خرج بنفسه وماله، ہاں کوئی ایسا شخص ہے جو جہاد کے لیے نکلا تھا اپنی جان لے کر کے، اپنا مال لے کر کے، ثم لم يرجع من ذلك بشيء، پھر نہ تو جان لے کر کے آیا نہ مال لے کر کے آیا، نہ جانے کے بعد اس نے جہاد میں شرکت کی، مال بھی سب چلا گیا اللہ کے راستے میں، جان بھی قربان کر دیا. اگر ایسا کوئی شخص ہے جو عام دنوں میں ایسا جہاد کیا ہے کہ جس کے اندر جان مال سب چلا گیا ہے، تو وہ اس کا ماں مقام ہو سکتا ہے کہ ان دنوں اس عشرہ کے اندر کی ہوئے نیک اعمال کے مقابلے میں وہ بہتر ہو سکتا ہے، ورنہ کوئی اور عمل ایسا نہیں جو ان دنوں کیے ہوئے اعمال سے بہتر ہو. بڑی بات ہے. رمضان کا جب مہینہ آتا ہے لوگ عبادت کی طرف سبقت کرتے ہیں، اللہ ایک ماحول فراہم کر دیتا ہے کہ وہ روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ نفلی عبادتیں بھی کرتے رہتے ہیں، ذکر و اذکار دعا وغیرہ میں بھی کثرت ہو جاتی ہے، قرآن کریم کی تلاوت میں بھی کثرت ہو جاتی، لیکن یاد رہے ان دنوں کے اندر وہی اعمال اگر کوئی کرتا ہے تو روزہ چھوڑ کر کے، چونکہ روزہ فرض ہے رمضان کے، اس کو چھوڑ کر کے بقیہ جتنے بھی اعمال ہیں جو وہاں کیے گئے ہیں ایک بندہ ان عشرے کے اندر کر رہا ہے، اس کا زیادہ بہتر ہوگا، اللہ رب العالمین کو اس کا یہ عمل زیادہ پسند ہوگا. تو جیسے وہاں ہم نے محنت کی ہے
ویسے یہ آنے والے عشرے میں بھی ہم کو محنت کرنا چاہیے, کیونکہ اللہ کو پسند ہے, اس کے مقابلے میں زیادہ پسند ہے. محدثین نے لکھا ہے کہ آخر وجہ کیا ہے اس عشرہ کا اتنا مقام, کہ سال کے تمام دنوں سے زیادہ بہتر اس کو قرار دیا گیا. امام ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس عشرہ کے اندر تمام بڑی عبادتیں اکٹھا ہو جاتی ہیں. نماز بڑی عبادت ہے, اس عشرے کے اندر بھی پڑھی جاتی. صدقہ خیرات بڑی عبادت ہے, انسان اس میں بھی کرتا ہے. روزہ بڑی عبادت ہے تو انسان اس عشرے کے اندر بھی کرتا ہے, روزہ رکھتا ہے. اور حج بڑی عبادت ہے جو اس عشرے کے اندر ہی ہوتی ہے, نو ذوالحجہ کو. یہ فضیلت کسی اور عشرہ کو حاصل نہیں ہے کہ اس کے اندر تمام کی تمام بڑی عبادتیں اکٹھا ہو جائیں. رمضان کا مہینہ آتا ہے, اس میں آپ روزہ رکھ سکتے ہیں, زکوٰۃ دے سکتے ہیں, نمازیں پڑھ سکتے ہیں, لیکن حج رمضان میں نہیں ہوتا. اس کے مقابلے میں یہ عشرہ ایسا ہے کہ اس میں نماز بھی پڑھ سکتے ہیں, صدقہ بھی کر سکتے ہیں, روزہ بھی رکھ سکتے ہیں, اور حج بھی اسی عشرہ کے اندر ہوتا ہے. اسی لیے اس کا مقام و مرتبہ بلند ہو گیا. ہمیں اس کی اہمیت کو جاننا چاہیے. اور یہ 10 دن اپنے آپ کو عبادت میں لگانا چاہیے. صرف رمضان میں عبادت نہیں ہوتی, فرض عبادتیں تو ہر دن ہوا کرتی ہیں, جب اللہ نے فرض کیا تب, بقیہ نفلی عبادتیں زیادہ ثواب کے لیے, زیادہ اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کے لیے بہت سارے مواقع آتے ہیں. اس میں سب سے بہتر موقع یہ آنے والا عشرہ ہے, اس کی قدر کریں. اس عشرہ کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے, کبھی کبھی پورا عشرہ 9 دن تک آپ روزہ رکھ لیتے تھے, کیونکہ 10ویں کو نہیں رکھ سکتے, عید کا دن ہے. تو کثرت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرہ کے اندر روزہ رکھا کرتے تھے. ایک ہے عرفہ کو روزہ رکھنا, 9 ذی الحجہ کو روزہ رکھنا, وہ تو ہے ہی ہے, اس کے علاوہ پہلا ذی الحجہ, دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, ان دنوں میں بھی روزہ پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھا کرتے تھے. کیوں؟ اس کی اہمیت کے پیش نظر ہم بھی رکھ سکتے ہیں. نماز تو ہمیشہ ہے, اس کو بتانے کی ضرورت نہیں, نماز پڑھنا ہے, نفلی عبادتیں بھی کرنی, نفلی نمازیں بھی پڑھنی, زیادہ ثواب چاہیے, نیکیاں چاہیے, اپنے نامہ اعمال میں نیکیوں کا ذخیرہ ہم کو کرنا ہے, تو نفلی عبادتوں کا اہتمام کریں. صدقہ خیرات انسان کرتا ہے, وہ کریں جس کی جو استطاعت ہے. اسی عشرہ میں قربانی بھی ہوتی, جس کی استطاعت وہ قربانی کر رہا ہے, مالی عبادت کر رہا ہے. ایک عبادت ایسی ہے کہ اس کو تمام لوگ بآسانی کر سکتے ہیں, امیر ہے تو, غریب ہے تو, چھوٹا ہے تو, بڑا ہے تو, عورت ہے تو, مرد ہے تو, تمام لوگ اس کو کر سکتے ہیں. وہ ہے ذکر و اذکار. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر و اذکار کی کثرت کیا کرتے تھے, اللہ کے لیے تسبیح بیان کیا کرتے تھے. یہ تمام باتیں ایسی ہو گئیں جب اس کو بیان کیا جاتا ہے تو ہم خود ہلکے میں لیتے ہیں, آپ بھی ہلکے میں لیتے ہیں. تسبیح اس بھی کیا ہوتی ہے, ہم اور تسبیح بیان کریں. فرض نماز کے بعد تم سے بیٹھا نہیں جاتا ہے کہ تو چند مرتبہ سبحان اللہ کہہ سکیں. ہاں, تسبیح بیان بڑی اہمیت. قربانی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک سنت ہے جس کو اللہ رب العالمین نے زندہ کر دیا ہے.
اور ہر سال جب قربانی کا موقع آتا ہے ان کی ایک یاد آتی، ذہن میں ایک تصور آتا ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی کی تھی، اس لیے اللہ رب العالمین نے اس کو آگے بڑھا دیا. انہوں نے ہمیں چند نصیحت کی ہے. جس ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے قربانی ہمارے لیے مشروع قرار دیا، ہم قربانی کرتے ہیں اور بڑے شوق کے ساتھ، بڑے ذوق کے ساتھ، بڑی لگن کے ساتھ ہم تمام اپنی استطاعت کے مطابق قربانی کے انتظام کر رہے ہیں الحمدللہ. وہی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں، آپ کو، تمام لوگوں کو نصیحت کی، اور یہ فخر کی بات ہے، یہ فخر کی بات ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں نصیحت فرما رہے ہیں. عبداللہ بن مسعود اللہ تعالیٰ راوی حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لقیت ابراہیم لیلۃ اسری بی، میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملا اس رات جس رات مجھے اسرا کرایا گیا تھا، یعنی معراج والی رات ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے میری ملاقات ہوئی. تو انہوں نے کہا یا محمد اقری امتک منی السلام، میری جانب سے اپنی امت کو سلام کہہ دینا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام امت محمدیہ کے لیے، یعنی ہم تمام لوگوں کے لیے سلام کہلوا رہے ہیں. میں نے کہا شروع میں یہ فخر کی بات ہے، یہ ہم گناہگاروں کے لیے نبی کی جانب سے سلام آ رہا ہے، اللہ کے برگزیدہ نبی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اور جن کے ذریعے سے آ رہا ہے وہ سب سے محبوب نبی ہیں. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یا محمد اقری امتک منی السلام، میری جانب سے اپنی امت کو سلام کہہ دینا. واخبرهم، ان کو خبر دے دینا، ان الجنت طیبۃ التربہ، کہ جنت کی زمین، مٹی بہت اچھی ہے، اپجاؤ ہے. عذبت الماء، جنت کے اندر پانی میٹھا ہے. انہا قیعان، وہ ایک دم ہموار زمین ہے، اونچی نیچی نہیں ہے، ہموار زمین ہے. غراسوہا، اور اس کا پودا، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر ہے. کھیت تیار ہے، ایک دم ہموار ہے، مٹی اپجاؤ ہے، کہ بیج ڈالو گے تو اگے گا ہی، ایسا نہیں کہ بیج ڈالنے کے بعد کچھ نہ ملے، کیونکہ مٹی صحیح نہیں، مٹی بہت اچھی ہے. پانی کی بھی ہم فراہمی، اور ایک دم ہموار زمین ہے، صرف بونا ہے، درخت پودے لگانا ہے، اور وہاں کدال ادال لے جانے کی ضرورت نہیں، بڑی آسان ہے، ہر شخص لگا سکتا ہے. اور اس کا پودا بتایا، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر. یہ چار کلمات انہوں نے سکھلائے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے ہم تک یہ بات پہنچائی ہے کہ سلام بھی کہیے گا، ان کے لیے نصیحت بھی کر دیجئے گا، جنت تمہارے لیے تیار ہے، وہیں رہتے ہوئے باغیچہ لگا لیجئے، کیونکہ آنا وہی ہے، سایہ بھی ملے، فروٹ بھی ملے، پھل بھی ملے. تو اس کے لیے یہ چار کلمات بولتے رہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر. اس کو کرنے کے لیے نہ مال ہونے کی ضرورت ہے، نہ بہت زیادہ طاقت ہونے کی ضرورت ہے، نہ بہت زیادہ دماغ ہونے کی ضرورت ہے، نہ چھوٹا بڑے بڑے ہونے کی کوئی بات ہے، نہ عورت مرد کا فرق کرنے کی کوئی بات ہے. بعض حالات میں عورتوں کے بھی اگر وہ قرآن پڑھنے کی صلاحیت نہیں رکھتی ہیں، یا ان ایام میں ہیں جس میں قرآن نہیں چھو سکتی ہیں، ایسے موقع پر بھی یہ پودا لگا سکتی ہیں، شجرکاری کر سکتی ہیں، آسان ہے.
لیکن فکر ہونا چاہیے, ہمیں کوشش کرنا چاہیے. جتنی کوششیں ہم قربانی کے لیے کر رہے ہیں, یہ بکرا وہ بکرا ایسا ویسا, اللہ کرے آپ کامیاب ہو جائیں, تھوڑی سی فکر یہ بھی کر لیجئے جس کی گارنٹی دے دی گئی. پتہ نہیں قربانی کسی قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی, معلوم نہیں قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی, کس کی ہوگی کس کی نہیں, وہ اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن یہ جو ہے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ وہ چیز ہے کہ انسان تنہائی میں پڑھے گا, چلتے پھرتے پڑھے گا, اٹھتے بیٹھتے کر پڑھے گا, کام کر رہا ہے سبحان اللہ پڑھ رہا ہے, گاڑی پہ ہے الحمدللہ پڑھ رہا ہے. یاد رکھیے اگر نیت اتنی ہے کہ میرے پڑھنے کی وجہ یہ ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ جنت میں پودا لگانا ہے, تو یہی چند کلمات پڑھتے چلے جائیے, تو انشاءاللہ یہ ذکر و اذکار جنت میں شجر کاری کا دریا بنے گا, پودا لگانے کا دریا بنے گا. تو آنے والے عشرا میں جیسے بہت سارے اعمال ہم کر سکتے ہیں, ویسے ہی ان اعمال کو بھی ذکر و اذکار میں کثرت کریں, اور آنے والے عشرا کی قدر کریں, اس کی بڑی اہمیت ہے, اس سے زیادہ اہمیت کسی اور عشرے کی نہیں ہے. اللہ ہمیں کہنے سن عمل کی توفیق دے, ہمیں کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا. اللہ العالمین ہمیں ہر قیمتی لمحات کی قدر کرنے والا بنا. آنے والا عشرہ ہے, الہ العالمین تیرا کرم ہے, تیرا فضل ہے کہ ہم تمام کو تو عنایت فرمانے والا ہے. الہ العالمین ہمیں صحیح معنوں میں اس کی قدر کرنے والا بنا, اس عشرے کو ہمیں عبادت سے آباد کرنے والا بنا, کثرت کے ساتھ ذکر و اذکار قرآن کریم کے تلاوت کرنے والا بنا. الہ العالمین ہم تمام کوشش میں ہیں قربانی کے جانور فراہم ہو جائیں, آسانیاں پیدا ہو جائیں. الہ العالمین تمام کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے, ہر گھر میں قربانی ہو جائے اور تیری عبادت میں وہ قربان ہو جائے تو اس کو قبول فرما لے. الہ العالمین مقروض کے قرض کی ادائیگی فرما دے, غیب سے کی مدد فرما دے. الہ العالمین لوگوں کاروبار میں برکت دے, مندی کو خاتمہ فرما. الہ العالمین رزق میں برکت دے, خوشحالی دے, شکر گزاری دے. الہ العالمین جب تک زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ, جب موت دے تو ایمان پر دے. آمین. تقبل یا رب العالمین.